سے ہمیں مار رہی تھی. اب الحمدللہ بہت سارے لوگ پہنچ چکے ہیں, لیکن پلیز جتنے بھی میرے کارکنان اس وقت سن رہے ہیں, خان ہمارا بہادر جدار لیڈر زمان پارک میں بیٹھا ہوا ہے شیر بہادر, آپ لوگ بھی اس بات کو ایزی نہ لیں. ابھی بھی جو لوگ ہمارا پیغام سن رہے ہیں, پلیز آپ لوگ زمان پارک آئیں, اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا ہماری زبان کاٹے. چوٹ لگی ہے تو بتاؤ یار کسی کو, یہ گلاب کار کا نام اس سے آنسر ریٹ بھی نہیں ہوگی سیلنگ. یار یہ تصویروں کا ٹائم نہیں ہے, تصویروں کا ٹائم نہیں ہے, ابھی بھی کام کرنے کا وقت ہے. ابھی کوئی بات کر رہی ہے, کوئی سب اپنی آنکھوں بند کر کے آنکھوں میں لگا لو, سب لگاؤ یار یہ لگاؤ. آپ کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, آپ نے آج انصاف چوک میں آ کر ایک دفعہ پھر یہ ثابت کر دیا کہ یہ ضلع ملتان کل بھی عمران خان کا گھر تھا, آج بھی عمران خان کا گھر ہے, اور انشاءاللہ 30 اپریل کو بھی عمران خان کا گھر ہوگا. میرے بھائیوں اور بہنوں, یہ وقت تقریروں کا نہیں, یہ وقت اب کر گزر جانے کا ہے, اور مجھے خوشی ہو رہی ہے یہ دیکھ کے کہ عمران خان کے غیور ٹائگرز میری ماؤں اور میری بہنیں آج خان صاحب کے ساتھ یکجہتی کے لیے اور ان کے دیے ہوئے احکامات کے اوپر عمل کرتے ہوئے آج 9 نمبر چنگی پر پہنچے ہیں. لیکن بھائیوں اور بہنوں یاد رکھنا, ہماری پاکستان کی تاریخ میں یہ ایک فیصلہ کن گھڑی ہے. آج ہر پاکستانی کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا پچھلے 70 سال جو اس ملک میں ہوتا آیا ہم اسی کو ہونے دیں گے, یا عمران خان کی قیادت میں خدا کی قسم ایسی قیادت ہمیں روز روز نہیں ملتی. خوش نصیب سانو اتنے سلیل کرو, لیکن پاکستان طریقے انصاف دا کوئی بھی ورکر کرنا چاہتی ہے سب کو پہلا رسپانس شہر گولی کھائے گا, مارو اپنی گولی. کوئی بندہ پیچھے نہیں ہٹے گا, اگر اپنی ماں کا دودھ پیتا ہے تو کوئی پاکستان طریقے انصاف دا ورکر پیچھے نہیں جائے گا. عمران تیرے جان سے بے شمار, عمران تیرے جان سے
کیتا